بعظمتک بسم اللہ الرحمن الرحیم اللہم صلی علی محمد و آل محمد وجل فرج آل محمد وکشف عنک عارض عقاب وستر قلبی یوم حنین وزیر بعث حکمت جترک ربی وضیف بعث حکمت من الملاد اللهم صل على محمد وآل محمد لا ذکر پا قبول و عجوب برادر عزیزن دیئے سائیو محنت خرچ خرجات بارگاہ امام حسین دے قدم سخن درجہ قبولیت خائص میرا مالک خالق نے بھائیاں نو میرا مالک اندونی راشدی ترقی عطا تیرے مالک والے کتنے بھی اس خان وعدے دے مرعومین ان خصوصا اعلیٰ جس مرعوم دی خاطر ذکر کرایا ہے میرے مالک کی ذکر دا ثواب ان دے روح کو قبول ہو اس حال کیا بیٹھے تک کافی سارے و آمین ہر کسی واسطے منسوخ کل کو تھوڑے واسطے منسوخ رسمان نہیں جڑی عبادت میں بیٹھے ہو تو سارے واسطے دعا بھی مانگ دا میرا اللہ جتنے حاضر بیٹھے ہیں سارے دے زندگی دے گناہ معاف فرما اس پر شوب زمانے وچ میرا مالک ہر شریف دی عزت محفوظ سب لکھا دعا ماں دی آخری دعا ہے ولی الامر بقیت اللہ سرکار آخر زمان سرکار دے ظہور تاجی اپنی دعاواں دی قبولیت واسطے تاجیل ظہور امام زمان واسطے بواد بلند صلی اللہ علیہ وسلم میرے بعد میرے عزت والے بڑے بھائی امام حسین علیہ السلام کو بہترین مفہوم اعلان دے منظور نظر ظاہر میں زیادہ تو زیادہ 10 to 12 منٹ پڑھنا ہے میں ایک گھنٹہ نہیں پڑھنا کیونکہ مجلس بالکل اختتامی حساب سے پڑھنے والے بھی ہیں میں 3 or 4 منٹ کا چننا عزت علی تے پڑھنا ایک یا ڈیڑھ جملہ میں بادشاہوں کی مصیبت کا پڑھنا یہ قصہ مکمل کی تھی کھڑا تو وعدہ یار امام دا معصوم بابا میں کافی دیر تو بیٹھا کافی دیر تو میں مجلس سنی گھٹے تے تارو بیٹھا زیادہ ہے میں یہ محسوس کیتے بندے سنا نہیں بندے ذاکر دیکھا ہے ممبر کوفہ تے علی جلوہ افروز ہے صحابہ اے علی دے سامنے بیٹھے ہیں ممبر تے علی دنیا داری زمانے کو بیٹھا سمجھے دائی ہو میرا سونا بندہ زمانے اٹھنا ایسے ہے دنیا دیا گلنا سمجھاوے دین دیا باتا سمجھاوے سر میں تھوڑا جیاں علینا دے بندے چھیچی دفعہ چلو میں اتنا تک کروانا نا بھئی میرے بعد ایک ورشا ہوئی اتنا کہ جو رشا بنے ہم سوار ہے سرکار خطبہ بیٹھے دین دیان تے دروازہ مسجد تے شور تے ایک بندہ شور مچا کے کھڑا دے کتھے انزو اور بطین کتھے ہیں اللہ لے مشکلات کتھے ہیں نازم نظم سکلین علی ترجمہ گھر کرائے تے سیر تھوڑا آئے بسم اللہ الرحمن الرحیم سے کی کرے مولانے نے بچیاں کو سیر دیا پر کل کرم شاہ دے کام ٹھیک ہے نعرہ حیدری
چلو بندہ میرے کو دسنے صحیح وقت مقدا میں دل جو میں جملہ جلدی مکا ماشاءاللہ ماشاءاللہ دروازہ مسجد تے شور مچا کے کھڑا تھے کتے علی ابن ابی طالب علی اتنی سادگی نال بیٹھا ہے جو بندے اج پتہ نہیں پیا لگدا امیر کیڑا ہے غریب کیڑا ہے سن کے تے میں تھوڑا لے ترے حصے میں پڑھی کرنا تے ایک منٹ میں حضرت صاحب بزرگ دی اولاد ہیں تے سر باپ دے شاگرد نے سرکار اپنے نوکر کمبر کو بھیج آئیں تو ہولے تے جلدی تے سادی زاکری میں کوالی نہیں کمبر دروازے تے پہنچا دروازہ مسجد تے بابا جی کیا لے دن امیر کائنات نوکر کھڑے تھی یار ایک ڈاچی ہے ڈاچی تے صندوق ہے صندوق تے مرد بزرگوار سوارے سرکار فرمائے چیخ چلا نہیں او سامنے مجمع عام وچ اللہ دے مشکلات سرکار امیر کائنات موجود ہیں سنی شیعہ مجمع تے علی دی فضیلت وچ بولے ضرور سرکاری ڈاچی تے صندوق صندوق تے مرد بزرگوار بھائی ایک بار اس درک مارے بے ترتیبی نال مجمع عبور کیتے علی دے قدمہ تے عدلے زاکری دا پتہ لگ دی تا فکرہ پیا دا علی چہرہ دے کے پیا دن سوال تو پہلے علی جواب نہ دے وے تو ڈسے لے یا میں علی دسا قبیلے بنی حکیمہ کا میں بزرگاں تریجی رات قوم دا شہزادہ قتل ٹھیک ہے سرکار تلوارا نیام چو نکل آئے مولا نسل خوشی دا امکان نہیں آپس لڑ پو میں نا قوم مکونے میں بزرگم میں قرآن آتا تے چاہی گیا میں کا بے وارث نہیں سے کوفے اچ علی بیٹھا ہے شرما بلے مت سرکار فرمائیں گے چاندہ کیا سرکار چاندہ ہی ہو جہاں جو قوم دے وار نسل مقضی ای جنگ ساکت کروائیں امیر کائنات ہو کائنات تو سامنے ایویں ایج میں آتی ہیں پانچ انگلیاں مہربانی فرماؤ قاتل دا دسو علی کو استخارہ کرنا امیر کائنات لے کے قیدن ہے بندہ خدا ایرا سکا چاچا ساتھ ایرا قاتل ہے ایدہ چاچا چاند آئی جو میں دید رشتہ دے ماں اے شہزاد آئی ایدہ دل جن تکا ہم دی باہ بڑھ کیے اس ویلے جدہ اس انکار کی طرح رات نو سوتے ہوئے شہزادے دا ای سر کٹے گاڑے دے توبرے سر پاتے ساری رات گھوڑا بجے دا ہویا وہ ہی رہے سرخ جوان کے سر سٹے ایک بڑی مچھلی منہ کھولے خوراک بڑھائے ہزار میل دا سفر کر کے وہ مچھلی دریائے کنزوں میں داخل ہو رہی ہے شکم میں ماہی وچ علی آدی دے دا بیٹھے جو سر محفوظ ہے کیا بات ہے رسول اللہ شکم میں ماہی وچ سر محفوظ شکم میں ماہی وچ حدیث رکھتا یا امیر المومنین مولا تو سب سچ فرما لیکن مولا بچ دے اس پر مولا فرمائے کیسے بچ دے ہو ساکر مولا تو سا دعویٰ کیتے میں علی زندگی دینا در خطبہ اقتدر بیانے لیتے ہی ہونے ہوئے دروازے دے کھڑ کے سنے میں
تو سب فرمائے انا احجی میں علی زندگیاں یا علی جی زندگیاں دینے میت صدوق ایک نار گینا یا آ میت زندہ کر دے سرکار فرمائے جے کھوڑ ترے ہزار سال بعد معجزہ بنی اسرائیل کی تجدید دیکھ لیے میں عمران دے چند دی دعوت میں وسیع رسول دی دعوت جانشین مصطفیٰ دی دعوت ناظم نظم سکلین دی دعوت سلطان امکان دی دعوت گبرائے تھے سرکار صندوق اترا کوفے چ منادی مسجد چ رش مونڈے نال مونڈے سر نال سر فرمایا میت نکالی گئی سرکار دو رکعت نماز پڑھی کمبر علی دا دامن نپ گیا تے یا علی نماز دا وقت نہیں مولا نماز کیوں پڑھی ائی علی متھا چوم کے آرے یاد رکھیں میں کم ایسا کرنے لوگ اللہ نہ سمجھیں میں سجدہ کر کے بھی ادا سینا جس نو علی جھک دے اس ذات علم یاد آ رہا اس کو علی چھوڑ سجا ہاتھ علی صاحب حیات القلوب لکھ دے علی تراس کی شیخ احمد بن مقدس سے اور دوریلی امیر کائنات روزے چھوڑنو جڑے نہیں گئے مولا پھر لے مولا ہزارہ زواریاں علی دے حرم دے نصیبوں میں ایک منار تلے حضرت علامہ علی مدفن دوسرے منار تلے شیخ احمد بن مقدس اور دوریلی دفن شیخ احمد بن مقدس اور دوریلی او اے جڑا علی دے روزے سلام کریا علی ذریع جو جواب لے اس روایت کا راوی شیخ احمد بن مقدس اور دویلی ہے ہر گھر آیات القلوب آیات القلوب چ مل رہے سی ونے تے باب علی کھولے تے نو علی دی عزت بھی ادا سینا علی تے فتوی نہ راوی تے دا راندا کچھ نہیں علی دا بیٹا کچھ نہیں حاضر بیٹھے تے فکر آخری بھی ادا علی سچیا سرکار فرمائے ہو فلاں مچھلی میں اُنہیں لہم رضا ہو گئے سر واپس علید لانی جو لفظ ننمو کے یا پرواز کرنا سر علید آتی آیا سرکار فرمایا کمبر لرائیں دا سر میت نال بلا سرکار میت نال سر لے علی سجی آج جا کے گردن دے مار کے پیدا یا مدرکہ بن حمزلہ قوم بے ادنی او مدرکہ پوتر حمزلہ دا عیسیٰ نہیں میں علی ہو کے بھی آدھا ہاتھ نہیں اٹھایا جوان کلمہ پڑھتا ہے اٹھ میں یہ اس رنگ ہے جسے رات ہے اس رنگ کو حسین عطا کے چاہ کے خلال ہے اس رنگ مان رہا ہے کربلا دا او شہید علی اسلام دا مارو جے کو تیر لگے مومن رات نہیں مو جو کھیر ہو رہے کربلا دا کم سن شہید دے جنی سواری حسین دے ہاتھ دے اکبر دے بازو علادارو غازی دے بازو کتن حسین قدیدے نہیں اکبر کو نیزہ لگے فوجہ دے رش شہید حسین لگتے نہیں تو
ਸਹਾਈ ਨਹੀਂ ਕਰ ਸਕਦੇ ਸਰੀਰ ਦੀ ਗੁਰਬਤ ਤੇ ਕਰਬਲਾ ਦਾ ਪਹਿਲਾ ਸ਼ਹੀਦ ਲਿਆਂਦਾ ਤੀਰ ਹੁਸੈਨ ਆ ਗਈ ਅਕਬਰ ਮਾਰਿਆ ਕਈ ਬੰਦਿਆਂ ਦੀ ਤਵੱਜੋੜੀ ਸੁਹਾਵੇ ਤਾਂ ਉਸਿਆਂ ਦੇ ਹੁਸੈਨ ਅਗਰ ਮੇਰੀ ਗਵਾਹੀ ਸਦੇ ਮੁਸਲਮਾਨ ਫੌਜ ਸ਼ਾਮ ਫੌਜ ਅਸ਼ਕੀਆ ਦੇ ਹੱਥੋਂ ਤੀਰ ਤਲਵਾਰ ਨੇਜ਼ੇ ਫੁੱਟੇ ਪਹਿਲਾਂ ਵੇਂ ਤੇ ਖੁਦਾ ਵਾਸਤੇ ਇਸਤਿਗਫਾਰ ਕਰੇ ਇਹਨਾਂ ਦੇ ਹੁਸੈਨ ਦੇ ਪਾਸੇ ਦਿਲ ਦੇ ਵਿੱਚ ਕਿਹਾ ਤਰ੍ਹਾਂ ਦਾ ਨਿਜ਼ਾਮ ਵਾਲੇ ਇਹ ਮੇਰੇ ਬੱਤੇ ਹੱਥੇ ਨਹੀਂ ਵੇਂ ਤੇ ਬੇਵਾਰ ਨਾ ਕਰੇ ਰੋਜ਼ਾਰੋ ਕਾਤੇ 36 ਸਾਲਾਂ ਦੇ ਮਖਤੂਮ ਚੀਨੋ ਸਾਰੀ ਗੱਲ ਛੋੜ ਦਿੱਤੀ ਹੈ ਕਾਤਿਲ ਇਤਨਾ ਵਜ਼ਨੀ ਤੀਰ ਚਾਇਆ ਮਾਰਨ ਤਾਂ ਦੂਰ ਦੀ ਬਾਤ ਨਹੀਂ ਅਸਰ ਤੇ ਰੱਖ ਛੋੜਿਆ ਅਸਰ ਪਾਵਾ ਵਾਹ ਵਾਹ ਯਾਰ ਬੜੀ ਸੋਹਣੀ ਪੂਰੀ ਸਵਾਰੀ ਬੈਠੀ ਹੈ ਇੱਜ਼ਤ ਵਾਲੇ ਲੋਕ ਹੈ ਜੋ ਬਤਾ ਹੈ ਕਮਾਲ ਜਾਨਾ ਜੋ ਹਰ ਅੱਖ ਤੋਂ ਨਾ ਹੋ ਜਾਏ ਤਰੇ ਦਾ ਫਰੀਦਾ ਦਾ ਕੀਤੇ ਤੇ ਤੀਰ ਹੱਥ ਤੋਂ ਤੀਸਰੀ ਜ਼ਰਫਾਜ਼ ਖੜ ਕੇ ਨਹੀਂ ਗੋਲੀ ਲਈਏ ਖਤਮ ਕੀਆ ਕਰਨਾ ਕਮਾਂਡ ਮਾਲ ਕਮਾਂਡ ਕੋ ਲਈਏ ਬੜੀ ਸਾਦੇ ਰੰਗ ਨਾਲ ਜਵਾਬਾਂ ਦਾ ਪਹਿਲਾ ਵੀਰਾ ਅਦਦਾਰੋ ਇਹੋ ਤੀਰ ਨਿਕਲੇ ਤੇ ਮਾਂ ਦੀ ਹੱਕ ਲਾਈਏ ਅਸਰ ਬਹਾਨਾ ਤੇਰਾ ਹੈ ਨਿਸ਼ਾਨਾ ਹੁਸੈਨ ਯਾਰ ਇਤਨਾ ਸੋਹਣਾ ਸੋਹਣਾ ਬੈਠੇ ਰੋ ਕੇ ਹੁਸੈਨ ਦੇ ਅਦਦਾਰੋ ਸੋਜਾ ਬੈਠਿਆ ਦੀ ਅਸਰ ਤੀਰ ਹੁਸੈਨ ਨੂੰ ਲੱਗਾ ਮੈਂ ਦੁੱਖ ਨਾ ਬਖਸ਼ੇ ਸਾ ਬਾਬੇ ਦੇ ਆਪਾਂ ਤੇ ਗਰਦਨ ਗਲ ਸਾਹਮਣੇ ਕਰਕੇ ਸਰੀਰ ਦੀ ਚੰਦਾ ਜ਼ੋਬੇ ਹਰਾਮ ਨੂੰ ਉਸ ਨੂੰ ਉਸ ਇਹ ਵੀ ਕੰਮ ਦੋ ਬੇ ਕੰਮ ਕਰ ਅਸਰ ਦੀ ਬਾਬਾ ਤੇ ਸੋਹੀ ਦੇ ਪਹਿਲਾ ਸ਼ਹੀਦ ਹੈ ਜੇ ਕੋਈ ਤੀਰ ਦੇ ਬਾਅਦ ਪਤਾ ਕੋਈ ਨਹੀਂ ਹਸਣਾ ਹੀ ਹੋਊਗਾ ਲਟਕੀ ਹੋਈ ਤਰਫ ਬਾਬੇ ਦੇ ਪਾਸੇ ਸਰੀਰ ਬਾਬੇ ਦਾ ਚਿਹਰਾ ਰੋਣਾ ਅਲੀ ਅਸਗਰ ਜਵੈਣ ਕਰ ਗਿਆ ਦੇ ਬਾਬਾ ਹੁਣ ਰਾਜ਼ੀ ਉਸਨੇ ਬਚੜੇ ਰੋਣਾ ਸੈਯਦਾ ਦੇ ਜਗਤ ਮਨ ਮਨਿਆ ਵਾਤ ਮੋ
چھوڑیے چھوڑیے اور شیا پہ آئے میں بن سکے اللہ دار ہے اللہ دار ہے اصغر او شہید دل کر بلا قید بچ ہے اس Yeah.